वालेकुम अस्सलाम। आपका शुक्रिया, एक मरतबा फिर आप आए। आपने सोशियोलॉजी की इमरजेंस की बात की, ओरिजिन की बात की। हम अगर तारीख़ में देखें कि सोशियोलॉजी को जिन आइडियाज़ ने या जिन थ्योरीज़ ने सपोर्ट किया है, आज सोशियोलॉजी जिस मकाम पे खड़ी है, तो ये ओरिजिन कैसे पॉसिबल हुई? अगर हम तारीख़ में जाएं, पीछे जाएं, तो हमें सबसे बड़ी जो एक क्लू मिलती है रिगार्डिंग दी सोशल थॉट्स अबाउट सोसाइटी के बारे में अगर किसी ने बात की है या नेटवर्किंग की बात की है, तो वो अरस्तू का हमें वो मिलता है कि वो मशहूर कोटेशन भी है कि इंसान जो है वो एक समाजी जानवर है, कि ह्यूमन इज़ अ सोशल एनिमल। इंसान समाज के बग़ैर, मतलब माशरे के बग़ैर जो है इंसान का गुजारा नहीं हो सकता। अगर हमारा ये माशरा ना होता, हम एक दूसरे के साथ मिल के इकट्ठा ना रहते, तो फिर हमें सरवाइव करना जो था वो मुश्किल था। देखें ना, आप इंसान के साथ जो बहुत सारी ज़रूरियात जुड़ी हुई है, वो ज़रूरियात हम ज़ाहिरी बात है हम बहुत कमज़ोर हैं, हम अपनी हर एक ज़रूरत जो है वो पूरी नहीं कर सकते। इसी वजह से हमें बाकी इंसानों की जो है वो ज़रूरत पड़ती है। तो हम इसलिए इंसान जो है वो एक हार्मोनिक एनवायरनमेंट में रहना चाहता है, एक नेटवर्क के सिलसिले में नेटवर्क के तौर पर रहना चाहता है बाकी लोगों के साथ। तो वो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। इस तरह फिर आगे ये नस्ल नौ इंसानी चलती है, ये माशरे जो है वो चलती है। तो ये पहला फेज़ जो है हम देखते हैं कि मुआशरे के बारे में किसी ने एक ऑथेंटिक बात की है सोसाइटी के बारे में कि एक दूसरे के बगैर हम नहीं रह सकते। अगर हम दूसरा देखें ना ओरिजिन के बारे में कि सोशियोलॉजी के कौन से थॉट्स ने फ़ायदा दिया है, फाउंडेशन जो बनाई है वो कौन से थॉट्स ने बनाई है, तो आगे जाके हम दूसरा अगर फेज़ में इसको डिवाइड करें तो वो 14th सेंचुरी में हम जाते हैं। जो मुस्लिम हिस्टोरियन था इब्न खल्दून, आपने देखा होगा बहुत सारे लोग जो है वो इब्न खल्दून को ही सोशियोलॉजी का बानी तस्वर करते हैं, लेकिन चूंकि बाद में एग्जैक्ट सोशियोलॉजी का वर्ड्स जिन सोशियोलॉजिस्ट ने इस्तेमाल किया, तो वही वो क्रेडिट ले गए कि काम उन लोगों ने ज़्यादा किया है। तो 14th सेंचुरी में इब्न खल्दून ने एक किताब लिखी थी अल मुकद्दिमा, उसमें उसने सोशल थॉट्स के बारे में बात की थी और नेशनल इंटीग्रेशन, असाबियात उसका एक कॉन्सेप्ट था। वो बड़ा रेलेवेंट है सोसाइटी के साथ के अगर लोग एक दूसरे के साथ इंटीग्रेटेड हो, वो एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहने वाले हो, तभी जो है वो माशरे जो है आगे जाते हैं। और वो आपने सुना होगा कि इब्न खल्दून की जो साइक्लिक थ्योरी है, साइक्लिक थ्योरी ऑफ सोशल चेंज, के माशरे जो है वो कैसे स्टार्ट होते हैं, फिर वक्त के साथ वो कैसे ग्रो करते हैं, और एंड में जाके माशरा जो है एक स्टेज के ऊपर पहुंच के वो मुकम्मल तौर पर कम्प्लीटली जो है वो डेवलप होते हैं। और फिर डेवलप होने के बाद ये अगर आप माशरों की तारीख़ देखें ना, तो तकरीबन ऐसे ही होता है। तो इब्न खल्दून कहता है कि माशरा एक पीक पे पहुंच के डिके उसका शुरू होता है, मतलब ज़वाल शुरू होता है। और ये जो प्रोसेस चलता है, माशरे जो शुरू होते हैं, फिर प्रोग्रेस करते हैं, फिर एंड में जाके डेवलप होते हैं, ये सारा जो इसमें 120 साल, वो कहते हैं 120 साल रखते हैं। और ये जो माशरा जो है ये अपना साइकिल जो पूरा करता है, इसका साइकिल जो होता है वो इब्न खल्दून कहता है कि ये क्लॉक वाइज जाता है, जैसे घड़ी की सुइया जो है जिस अंदाज में या जिस तरफ से आती है। तो वो यही कहता है कि ये 120 साल टोटल लगते हैं। और 40 एज में ये स्टार्टिंग जो होता है, बाद में 40 ईयर्स जो होते हैं उसमें वो प्रोग्रेस करता है, एंड में जाके 40 ईयर्स में वो मास्टर जो है वो डेवलप होके फिर डिके की तरफ आता है। तो सर दूसरा क्वेश्चन मेरा ये है कि मोस्टली हम एक आइकॉनिक इवेंट के तौर पर फ्रेंच रिवॉल्यूशन को देखते हैं कि बिसाइड्स ऑफ ऑल जो प्रीवियस जो इब्न खल्दून की आपने बात की, फिर उसके अलावा हमारे पास
جو سوشل کنٹریکٹ تھیوریسٹ ہمارے پاس ہوتے ہیں ان کی جو کافی کنٹریبیوشن دکھائی دیتا ہے. جو فرینچ ریولیوشن کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ اس کے ایک فاؤنڈیشن پرووائڈ کرتا ہے سوشیولوجی کو, یعنی اس کے جو آؤٹ پٹس ہمارے پاس آ گئے, فار ایگزامپل اگست کومٹے ہو گئے, ایمائل ڈرخائم ہو گئے, میکس ویبر ہو گئے, بعد میں جرمن فرینچ جو ایک ریولیوشن کے طور پر سامنے آئی. تو سر اس کے بارے میں آپ کے کیا کہیں گے, آپ کے کیا پوائنٹ آف ویوز ہیں؟ اچھا, ہم سوشالوجی کی اوریجن کی بات جس طرح کر رہے تھے, تو اس میں یہ ہے کہ اگر ہم اس کو, میں نے جیسے کہا آپ کو کہ دوسرا فیز جو 14 سینچری تھی, ابن خلدون والا جو دور تھا, اس کے بعد ہم اگر آ جائیں اس میں 18 سینچری میں, تو 18 سینچری میں جو سب سے زیادہ آپ نے سوشل کانٹریکٹ کی بات کی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں پہلے امپائرز کی بات ہوتی تھی, امپائرز تھی, پھر ایک سوشل کانٹریکٹ والی تھیوری کی بات ہوئی, تو سوشل کانٹریکٹ کے ذریعے ریاست کے درمیان اور عوام کے درمیان ایک کانٹریکٹ ہوا کہ ہم آپ کو سیکیورٹی پرووائڈ کریں گے, ہم آپ کے رائٹس جو ہے وہ ان کو انشور کریں گے. تو ایک وہاں سے پھر وہ ریاست کا کانسیپٹ جو ہے وہ چلا, اور ریاست کا کانسیپٹ جب چلا تو ہم جب فرینچ ریولوشن میں کی بات جب ہم کرتے ہیں 18 سینچری میں فرینچ ریولوشن کے بعد یورپ کا اور فرانس کا جو سارا معاشرہ جو تھا اس کا سیٹ اپ جو ہے وہ کمپلیٹلی چینج ہوا. چونکہ وہاں پہ انقلاب ہوا, انقلاب میں معاشروں کی ریسٹرکچرنگ ہوتی ہے, ایک گریجول پروسیس نہیں ہوتا, وہاں پہ ڈراسٹک چینجز آتی ہے, اچانک وہاں پہ چینجز آتی ہے. تو اگر آپ دیکھیں تو فرانس کے معاشرے میں, یورپ کے معاشرے میں 3 بڑی چینجز آئی اس وقت. ایک پولیٹیکل چینجز آئی, بادشاہت سے مونارک تھا, ایک وہ حکومت چلا رہا تھا, اس کی چلتی تھی. تو اس کے بعد یورپ نے اور فرانس میں ایک انقلاب کے بعد ڈیموکریٹک سسٹم آیا اور انڈسٹریل اکانومی آئی. اس سے پہلے یہ ایگریرین سوسائٹی اور یہ سارا کچھ چل رہا تھا وہاں پہ, تو انڈسٹری لگ گئی. اور تیسری جو بڑی چینج تھی وہ ڈیولپمنٹ آف سٹیز تھی. تو یہ میشونس نے اپنی کتاب میں کافی ڈیٹیل میں اس کے اوپر بات کی ہے کہ سٹی جو ہے وہ ڈیولپ ہوئی. سٹی ڈیولپ ہوئی وہ اس طرح کہ جو انڈسٹری جہاں پہ لگی, انڈسٹری میں کام کرنے کے لیے مزدور آتے تھے, تو مزدوروں کی جو رہائش کی ضروریات تھی, تو وہ ڈینسٹی آف پاپولیشن اس وجہ سے آئی کہ زیادہ تر لوگ جو ہے وہ کام کے سلسلے میں وہاں اس جگہ پہ آئے جہاں پہ انڈسٹریاں لگی, تو اس سے جو پاپولیشن تھی وہ اس میں ڈینسٹی آئی. تو یہ 3 چینجز جو تھی بیسکلی, یہ 3 چینجز ہی سوشیالوجی کی ایگزسٹنس کی کاز بھی بنی. مطلب پولیٹیکل چینجز آئی اور انڈسٹریل اکانومی آئی اور ڈیولپمنٹ آف سٹیز, اور یہ 3 چینجز جو تھی یہ کاز بنی, یہ وجہ بنی سوشیالوجی کی ایگزسٹنس کی. اس وقت ایک بندہ تھا وہاں پہ فرانس میں, 1798 میں وہ پیدا ہوا تھا, آگسٹ کامٹے نام تھا, جیسے ہم سوشیالوجی کے فادر کے طور پر جانتے ہیں کہ اس نے سوشیالوجی کو پہلے استعمال کیا تھا, یہ ورڈ سوشیالوجی کا. اس نے اس وقت کہا تھا کہ یہ جو ریولوشن کے بعد فرانس میں یا جنرلی اگر ہم یورپ کو دیکھیں تو یورپ کے معاشرے میں کافی نئے مسائل پیدا ہوئے, نئے جو سماجی مسائل تھے, کیونکہ سارا معاشرہ جو تھا وہ ریسٹرکچرنگ فیز میں تھا, تو وہاں پہ بہت سارے مسائل پیدا ہوئی. تو اس نے وہ بیسکلی آپ نے اگر پڑھا ہو, وہ فزسسٹ تھا, پوزیٹیوسٹ تھا آگسٹ کامٹے. تو اس نے یہ کہا کہ معاشرے کو اگر ہم سائنٹیفک لاز یوز کر کے, سائنٹیفک طریقہ کار کو یوز کر کے ہم معاشرے کو ایک سائنٹیفک انداز میں اس کو پڑھے تو ان مسائل کو ہم تب سمجھ سکتے ہیں. 1838 میں اس نے باقاعدہ وہ نام ٹرم یوز کیا, کوائن کیا وہ ٹرم سوسیالوجی, کے معاشرے کی اسٹڈی کو ہم سوسیالوجی کہیں گے. تو اس نے یہی کہا تھا کہ اس معاشرے کو ہم نے پہلے انٹرپریٹ کرنا ہے, پہلے ہم نے سمجھنا ہے. بعد میں جو سوسیالوجسٹ آئے ان کی بھی کافی کنٹریبیوشن تھی, جیسے کارل مارکس کی اگر ہم بات کریں, جرمن فلاسفر ہے, آپ کو پتہ ہے. کارل مارکس نے کہا کہ نہیں, ہم نے صرف معاشرے کو انٹرپریٹ یا ہم نے صرف سمجھنا نہیں ہے, ہم نے اس معاشرے کو جو مسائل ہے ان مسائل کو ہم نے حل کرنے ہیں, رادر ہم نے اس کے اوپر سوچنا ہے کہ ہاؤ ٹو چینج اٹ, کہ ہم نے اس کو چینج کیسے کرنا ہے.
تو یہ اس طرح سوشیولوجی جو ہے وہ اوریجنز اس کی ہوئی، گریک سے شروع ہوئی یہ کہانی، اور پھر 14 سینچری میں اور بعد میں جو یورپ میں انقلاب آیا، اس انقلاب کی وجہ سے سوشیولوجی کی ایگزسٹنس میں کافی زور پکڑا اس سبجیکٹ نے، اور پھر اوگسٹ کامٹے نے پھر یہ کارنامہ کر دکھایا۔ ایک سوشیولوجی آج جو ہم پڑھ رہے ہیں تو یہ ان لوگوں کی جو کاوشیں ہیں، کارنامے ہیں کہ آج ہم سوشیولوجی کو پڑھ رہے ہیں۔ تھینک یو سو مچ سر، آپ نے ٹائم نکالا، اور ظاہر سی بات ہے سوشیولوجی کے اسٹوڈنٹس ہوں گے اور ڈفرینٹ جو سوشل سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ظاہر سی بات ہے کوئی نہ کوئی فائدہ تو ہوا ہوگا اس بات سے۔ تو ہم نے سلولی اور گریجولی جو آپ نے پروسیس بتایا بالکل کہ بعض اسٹوڈنٹس کو یہ اس چیز کا اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ ایک سبجیکٹ کی اوریجن کہاں سے ہوئی اور اس کے پیچھے کیا پروسیس چل رہا ہے۔ تو تھینک یو سو مچ جو بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ آگے بھی آپ کے لیے اسی طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز لائیں گے، تو آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ تھینک یو سو مچ۔